ظلمت کفر رونے والی ہے، نور کی صبح ہونے والی ہے، کہ ظلمت کفر رونے والی ہے، نور کی صبح ہونے والی ہے، اور ہوش میں آ کے پھر سے یہ دنیا، ہوش میں آ کے پھر سے یہ دنیا ذات واحد میں کھونے والی، کوئی بات نہیں، محبت ہے، اللہ تعالیٰ سلامت رکھے، جو میرے بھائی ہیں انہوں نے اچھا نعرہ لگایا، اور آپ یہ بات تو ایک ہی ہے، ایک ہی بات، کوئی بات نہیں، سب نعت پڑھتے ہیں تو نام آ جائے، کوئی دقت نہیں۔ ابھی اپنے مولانا محفوظ صاحب بیٹھے ہیں، یہ بڑی اچھی دعوت کر رہے ہیں، بار بار آئے انعام لے لے کر چلے جا رہے ہیں، شاید ابھی تک انہوں نے ایک روپیہ کسی کو دیا نہیں، دیا ہے کیا؟ نہیں، آپ کو دیکھ رہے ہیں، قاری صاحب نے مجھے دیے، میں نے قاری صاحب کو بھی دیے، انہوں نے آج تک کسی سے بھی دیا نہیں۔ میں یہ شعر بھی کی جانے سے پڑھ رہا ہوں، ملاحدہ فرمائے، ظلم اگر خود پر ہو، ظلم اگر خود پر تو ہنس ہنس کے سو، ظلم اگر خود پر ہنس ہنس کے سو دے، لیکن آپ عمل کرو گے کیسے، اس تبدیلیاں لاؤ گے کیسے، اس شعر ملاحظہ فرمائیے، اسے بھی آپ تقریر سمجھیے گا، کہ یوں نہ سکو کہ تم تبدیلیاں دنیا میں، یوں نہ سکو کہ تم تبدیلیاں دنیا میں، پورا مجمع اپنے ہاتھوں سے اٹھا کر چادروں کے جالیے بنا واسطے دنیا
دو تین شعر سرکار اعلی حضرت کی نعت کے ہیں۔